أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین بی ایچ بابا حسینی دعا کرنا کی جانب سے آج ہم آپ کے لیے دائمی قبض کا دو نمبر نسخہ یعنی کہ دوسرا نسخہ پہلے بھی نسخہ دیا ہے اور یہ جلاب جسے کہتے ہیں آپ نے آپ کو اگر پرانی شدید قبض رہتی ہو تو آپ یہ استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کو قبض بھی نہیں رہے گی پیٹ بھی صاف رہے گا انتلیوں میں کوئی بھی نقص نہیں آئے گا تو آپ بی ایچ بابا حسینی دعا خانہ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تو ویسے تو ہم ہر ویڈیو میں کہتے ہیں تو ہماری ویڈیو کو پورا دیکھا کریں تاکہ آپ کو اچھی طرح نسخہ کی سمجھ آ سکے یہ نہیں کہ کاٹ کاٹ کر دیکھا تھوڑی تھوڑی دیکھ لی جہاں آپ کا مطلب پورا ہو وہاں چھوڑ دیا یہ کام نہیں ٹھیک اچھا نہیں ہوتا آپ اس کو پورا دیکھیں مکمل دیکھیں تاکہ آپ کو بھی فائدہ ہو سیدھی بات ہے ہم کو بھی کوئی فائدہ ہو کر بھلا ہوگا بھلا انت بھلے کا بھلا اگر آپ کسی کا بھلا کریں گے تو آپ کا اللہ کرے گا بندہ تو بندے کا کوئی بھی صلہ نہیں دیتا لیکن اللہ تو دینے والا ہے نا آپ کا اللہ کی رضا پہ یہ کام کیا کریں ہم بھی تو اللہ کی رضا پہ آپ کی خدمت کر رہے ہیں نا فی سبیل اللہ آپ کو نسخہ جات دیتے ہیں روحانی بیماریوں کے لیے جسمانی بیماریوں کے لیے تو آپ جلدی کریں بی ایچ بابا حسینی دعا خانہ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں اور لائک و شیئر کریں تاکہ یہ میسج یہ ویڈیو دوسروں تک بھی پہنچے تو آئیں ہم آپ کو نسخہ کی جانب لے چلیں کیا کرنا ہے آپ نے سکمونیا لینا ہے انڈیا کا سکمونیا کتنا ایک تولہ سکمونیا لینا ایک تولہ انڈیا کا لینا اچھے والا تو ایک چھٹانک جلابہ ہریڑ لینی آپ نے یہ دونوں چیزیں آپ نے خوب گرائنڈ کرنی ہے جتنی بریک ہوں گی مثل میدا آپ نے بریک کر لینی ٹھیک ہے تو اس میں کیا کرنا ہے شہد ڈالنا ہے شہد ڈال کے کالی مرچ کے برابر سیاہ مرچ جو ہوتی ہے نا کالی مرچ جسے بولتے ہیں سیاہ مرچ کے برابر آپ نے گولیاں باندھ لینی ہیں گھر میں رکھ لیں ٹھیک ہے گھر میں رکھنے کے بعد اس کو آپ نے نیم گرم دودھ کے ساتھ رات کے وقت بعد کھانے کے رات کے وقت بعد کھانا کم از کم کھانے کے بعد آدھا گھنٹہ پونا گھنٹے کے بعد آپ نے یہ کالی مرچ کے برابر اگر آپ کو زیادہ قبض ہے زیادہ تکلیف دہ قبض ہے تو آپ نے دو گولی لینی ہے نہیں تو ایک گولی نیم گرم دودھ کے ساتھ روزانہ کھائیں چند دن میں دائمی قبض نئی قبض سب ختم ہو جائے گی اور انشاءاللہ اس سے اور کیا فائدہ ہوگا آپ کو اگر بادی بواسیر ہے خونی بواسیر ہے موقع ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ تو جلدی کریں آپ اس نسخے کو سمجھ تو گئے ہوں گے لیکن بی ایچ بابا حسینی دعا خانہ کو گھنٹی کا بٹن دبا کے سبسکرائب کریں لائک کریں کیونکہ یہ آپ کا اپنا چینل ہے آپ کی محبتوں سے بھرا ہوا چینل ہے تو آپ اس کو پورا دیکھا کریں ویڈیو کو تو اگر آپ نے کوئی مشورہ کرنا ہے ہم سے آپ سے کوئی چیز نہ تیار ہو سکے وہاں ایک بات اور بتا دیں نہ تیار ہو سکے تو ہم سے تیار شدہ چیزیں اس کا جات منگوا سکتے ہیں تو آپ کو مشورہ ہو تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں تو کال مت کریں شکریہ واٹس ایپ پہ وائس میسج چھوڑیں ایس ایم ایس چھوڑیں وہ آپ کو آپ کا جواب مل جائے گا بہت جلد مل جاتا ہے ہم بہت جلد جواب دیتے ہیں یہ نہیں ہے کہ آٹھ آٹھ دن جواب ہی نہیں دیتے لیکن جواب ضرور دیتے ہیں آج نہیں تو کل انشاءاللہ ضرور ملے گا جواب دیتے ہیں تو آپ تیار کریں فائدہ اٹھائیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں بی ایچ بابا حسینی دعا خانہ اللہ حافظ